اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيده وان تصبهم حسنه يقولوا هذه من عند الله وان تصبهم سيئه يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما اصابك من حسنه فمن الله وما اصابك من سيئه فمن نفسك و لِلنَّاسِ رَسُولًا وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا صدق اللہ العظیم جہاد فی سبیل اللہ کے حوالے سے مختلف ہدایات دی جا رہی ہیں احکامات نازل ہو رہے ہیں منافقین کا طرز عمل بھی واضح کیا جا رہا ہے کہ یہ جہاد سے بھاگتے تھے پیچھے ہٹتے تھے کنی کتراتے تھے اس کی وجہ بھی ذکر ہوئی کہ انہیں جہاد فی سبیل اللہ کرتے ہوئے جان جانے کا خوف رہتا تھا اس بنیاد پر آج تلاوت کی گئی ابتدائی آیت شریفہ میں فرمایا اینما تکونو یدرکم الموت ولو کن تم فی برو جم جہاں بھی تم ہوگے موت تمہیں پہنچے گی موت تمہیں پالے گی اگرچہ تم مضبوط قلوں کے اندر بند ہو جاؤ موت تو پہنچ کر رہے گی موت تو پہنچ کر رہے گی جب موت نے آنا ہی آنا ہے اور اپنے وقت پر آنا ہے اور ایک لمحہ بھی پہلے نہیں آئے گی ایک لمحہ کی تاخیر نہیں کرے گی تو پھر جہاد سے کنی کیوں کترانا کیوں پیچھے ہٹنا کیوں جان جانے کے خوف سے اللہ کے حکم سے منہ پھیرنا یہ ضروری نہیں کہ جہاد پر جانے سے ہی موت آئے گی وہ تو گھر میں بیٹھے بیٹھے بھی آ سکتی ہے محفوظ قلعوں میں چھپ جائیں تب بھی پہنچ کر رہتی ہے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہیں سیف اللہ فرمایا گیا اللہ کی تلوار بدن کے ہر حصے پر جہاد کے دوران پہنچنے والے زخموں کے نشان تھے لیکن جب موت آئی تو گھر کے بستر پر آئی آیت شریفہ میں منافقین کا ایک اور طرز عمل بھی واضح کیا جا رہا ہے ارشاد فرمایا و ان تو شب ہم حسن تن یقول حاضی من عند اللہ و ان تو شب ہم من عند اگر مسلمان فتح یاب ہوتے انہیں کوئی خیر بلائی پہنچتی تو یہ کہتے تھے کہ یہ تو اللہ کی طرف سے ہو گیا حاضی من عند اللہ اس میں آ حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حسن تدبیر کا کوئی دخل نہیں مسلمانوں کی ایمان والوں کی صحابہ کرام کی قربانیوں کا کوئی دخل نہیں گویا یہ اتفاقی فتح ہے اور اگر کوئی آزمائش پہنچتی مسلمان تکلیف سے دوچار ہوتے تو اسے حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم اور صحابہ کرام کی غلطی گردانتے تھے کہ یہ ان کی حکمت عملی میں نقص تھا قصور تھا اس وجہ سے ایسے ہو گیا وضاحت کے ساتھ اور تکرار کے ساتھ فرما دیا کل کل دا فرما دیں کہ سب اللہ کی طرف سے ہے سارے آنے والے حالات بندوں کی انفرادی زندگی پر اجتماعی زندگی پر اللہ کی طرف سے آتے ہیں ہر حالت ہر کیفیت اللہ کی طرف سے ہے فتح ہو یا شکست غربت ہو یا امیری بیماری ہو یا صحت خوشی ہو یا پریشانی سب اللہ کی طرف سے ہمارے تبلیغ کے بزرگوں نے کیا وجد انگیز جملہ دیا فرمایا اللہ سے ہوتا ہے اللہ کے غیر سے نہیں ہوتا ایمان والوں کو چاہیے کہ ہر نعمت کے حصول پر اللہ کا فضل سمجھیں اللہ نے اپنے فضل سے یہ نعمت دی نسبت اللہ کی طرف کرے اور ہر تکلیف کو اپنی شامت اعمال سے تعبیر کرے میری کسی کو تاہی کسی گنا کی وجہ سے مجھے یہ تکلیف پہنچی تاکہ گنا کی طرف توجہ ہو توبہ کی توفیق ہو اصلاح کی طرف قدم بڑھے فرما فما لحاء القوم لا دون یف حدیثا کیا ہوا اس قوم کو یہ منافق نہیں لگتا کہ یہ کسی بات کو سمجھیں گے امکان نہیں ہے کسی بات کو سمجھیں گے سمجھایا بارحال جا رہا ہے مزید فرما ما اصابک من حسنت فمن اللہ ومن اصابک من سیئت فمن نفس جو کوئی حالت تمہیں پہنچے بلائی کی وہ اللہ کی طرف سے اور جو کوئی حالت تمہیں پہنچے تکلیف کی آزمائش کی تو یہ تمہارے نفس کی شامت ہے النَّاسِ رَسُولًا اے ہمارے محبوب پیغمبر صلی اللہ تعالی ان منافقوں اور ان کے پیچھے یہودیوں اور دوسرے کافروں کی باتوں پر کان مت تھرے ہم نے آپ کو اپنا پیغمبر بنا کر بھیجا رسول بنا کر بھیجا آپ اپنا کام کریں اور کرتے رہیں وقفا بلّہ شہیدہ آپ کی تبلیغ آپ کی دعوت آپ کا اللہ کا پیغام پہنچانا اس کے لیے قربانیاں جد و جہد یہ ہم سب دیکھ رہے ہیں سب دیکھ رہے ہیں اور ہم آپ کے حق میں اکیلے گواہ کافی آپ کی محنت ریاضت کو ہم دیکھ رہے ہم آپ کی محنت ریاضت کی گواہی دیں گے اور ہم اپنی شان کے مطابق آپ کے ساتھ معاملہ فرمائیں گے اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخش